پوچھ لے کیا یہ خم میں نبی نے پکارا نہیں, بے کسوں کے مددگار مولا علی, جز تیرے کوئی اپنا سہارا نہیں, تیرا در چھوڑ کر جائیں آخر کہاں, غیر کا در جبھی کو گوارا نہیں, جو علی کا نہیں وہ خدا کا نہیں, جو نبی کا نہیں وہ علی کا نہیں, جو علی نہیں وہ خدا کا نہیں, جو نبی کا نہیں وہ علی کا نہیں. اے مسلمان اصحاب سے پوچھ لے کیا یہ خم میں نبی نے پکارا نہیں.